नज़र पाकिस्तान में जहां मसाइल बेशुमार हैं वहीं सेहत के मसाइल तो किसी से भी ढके छुपे नहीं हैं। एक नई तहकीक के मुताबिक पाकिस्तान में बच्चे इसलिए ज़िंदगी की बाजी हार जाते हैं क्योंकि उन्हें वक्त पर मयारी हंगामी देखभाल तक रसाई नहीं मिल पाती है। यानी बड़े शहरों में तो फिर भी बेहतर सूरत हाल है, लेकिन छोटे छोटे जो शहर हैं उनका तो हाल आप ना ही पूछें। लेकिन आज नेकी के बोल में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आबिदा हसन, जो कि चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन से वाबस्ता हैं और उनका मिशन ही बच्चों की ज़िंदगियों को बचाना है। तो ये फाउंडेशन कैसे काम करता है, कितने अरसे से काम कर रहा है, हमारे साथ डॉक्टर साहब मौजूद हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने के लिए, थैंक यू सो मच। और जो आप काम कर रही हैं यकीन करें कि इतना ज़बरदस्त है, बिकॉज एक ज़ाती तजर्बा हुआ रमज़ान से पहले थर पार कर जाने का। तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा जो नौज़ायदा जो बच्चे हैं उनके जो मसले मसाइल हैं किसी से ढके छुपे नहीं हैं। फाउंडेशन कब से काम कर रहा है डॉक्टर साहबा, और क्या क्या इसमें चीज़ें केटर कर रही हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया इस प्रोग्राम में दावत देने का। फाउंडेशन इस वक्त तकरीबन 15 साल से काम कर रहा है। 2010 में हमने अपने ऑपरेशंस का आगाज़ किया था और इन 15 सालों में इस वक्त चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन 300 से ज़्यादा अस्पतालों में मौजूद है अक्रॉस द कंट्री, जिसमें ऐसे भी शहर हैं जिनका शायद नाम भी आपने ना सुना हो या आप में से ज़्यादातर ने ना सुना हो, और पाकिस्तान के नक्शे पे तो उनका मिलना बहुत ही मुश्किल है, जैसे कि वाशुक, समुंदरी, बटखेला, पिपला। तो फॉर एग्ज़ाम्पल वाशुक एक ऐसा शहर है जो कि ईरान के बॉर्डर पर है और कोयटा से इसका फ़ासला 7.5 घंटे है और कराची से इसका फ़ासला 9.5 घंटे। अगर वहाँ पर किसी का बच्चा बीमार हो जाता है और वो उसको लेके मकामी अस्पताल जाते हैं और उनको ये कहा जाता है कि आप इसको बड़े शहर ले जाएं, वालिदैन के लिए और उन वालिदैन के लिए जो गरीब हैं, अफोर्ड नहीं कर सकते, ये जुमला एक डेथ सेंटेंस। जी बिल्कुल। वो कैसे लेके जाएगा? दे डू नॉट हैव द मीन्स। यकीनन वो कर्ज़ लेगा और सोचने की बात यह है कि क्या ये कर्ज़ वो कभी उतार पाएगा। तो इस वक्त चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन 300 से ज़्यादा शहरों में एमरजेंसी और टेलीमेडिसिन सेटेलाइट सेंटर्स के थ्रू लाइफ सेविंग ट्रीटमेंट फराहम कर रहा है। यानी कि इन अदर वर्ड्स हम ये कहें कि इस वक्त पाकिस्तान में 90% बच्चे एक वर्ल्ड क्लास एमरजेंसी केयर से 30 मिनट से ज़्यादा दूर नहीं है। बहुत अच्छी बात है मैम, लेकिन ये आइडिया, ये बड़ा यूनिक आइडिया, क्योंकि यूजुअली ये वाली जो इशू है इसको ना ज़्यादा फैसिलिटेट किया नहीं जाता समहाउ, अनफॉर्चुनेटली। मतलब कि हैं तो हैं, कोई बात नहीं। ये आइडिया लेकर आना, इसके ऊपर कितने लोग काम कर रहे हैं, कौन कौन से इदारे और इसके साथ अगर मुंसलिक हैं, थोड़ा सा अगर आप इसके बारे में बताएं हमें। देखिए, ये कोई प्लान्ड ऑर्गेनाइजेशन नहीं थी कि हम इस तरह इमरजेंसी का नेटवर्क अक्रॉस द कंट्री बनाएंगे। एक्चुअली इट स्टार्टेड विद अ प्रॉब्लम। पाकिस्तान में इस वक्त रोज़ाना, आज भी, गुज़रे हुए कल भी और आने वाले कल भी 1000 बच्चे जिनकी उम्र 5 साल से कम है वो मर जाते हैं। और जो पाकिस्तान में जो दूसरी बड़ी शरह अमवात है ना, वो दिल का मर्ज़ है। जो तीसरी बड़ी है वो कैंसर है और उसके बाद फिर रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट है। अगर आप इन सब को कंबाइन भी कर दें तो भी जो बच्चों की, जो 5 साल से कम उम्र बच्चों की शरह अमवात है वो उससे ज़्यादा है। अगर हम खित्ते की बात करें, इंडिया और बांग्लादेश से कंपेयर करें, तो पाकिस्तान में 5 साल से कम उम्र बच्चों की शरह अमवात 2 गुना ज़्यादा है। यानी कि अगर आज हम इंडिया या बांग्लादेश के लेवल पर हों तो हम रोज़ाना अपने 500 बच्चों की जान बचा सकते हैं। तो दिस लेड टू द कॉन्सेप्ट ऑफ रेप्लिकेशन ऑफ द मॉडल। तो हम ये समझते हैं कि हर बच्चा जो पाकिस्तान में, चाहे वो बड़े शहर में है, चाहे छोटे शहर में है, चाहे ऐसे शहर में है जिसको एक्सेस नहीं है, वो बॉर्डर पे है, हर बच्चा हमारा है और हमें हर बच्चा बचाना है। बहुत अच्छी बात है। अच्छा, वैसे ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो अपनी डिस्पेंसरीज या हॉस्पिटल्स बना लेते हैं, आपका मॉडल क्या है? आपने एक बात की कि हम इन अस्पतालों में मौजूद हैं, ये क्या चीज़ है? देखिए, ये बहुत आसान होता है कि आप एक स्टैंड अलोन सेटअप बना लें और उसको चला लें। पाकिस्तान में जो सबसे गरीब और सबसे बीमार लोग हैं वो सरकारी अस्पताल की तरफ आते हैं। दे आर द पीपल हु नीड द मोस्ट केयर। तो चाइल्ड लाइफ का मॉडल ये है कि हम गवर्नमेंट के टर्शरी केयर हॉस्पिटल में जो बच्चों की इमरजेंसी है उसको अडॉप्ट कर लेते हैं इन कोलैबोरेशन विद द गवर्नमेंट। उसको अडॉप्ट करने के बाद हम उसको रेनोवेट करते हैं टू द स्टेट ऑफ द आर्ट लेवल। उसमें हम ह्यूमन रिसोर्स ऐड करते हैं जिसमें डॉक्टर्स, नर्सेज, फार्मासिस्ट, पेशेंट सपोर्ट, तकरीबन 100 का स्टाफ होता है एक ER में।
اور کوالیفائڈ ہوتے ہیں, ٹرینڈ ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ہم میڈیسن ایڈ کرتے ہیں, لائف سیونگ ایکوپمنٹ ایڈ کرتے ہیں. ان شارٹ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اسٹیٹ آف دی آرٹ ایمرجنسی کیئر بنا دیتے ہیں. اسی ایمرجنسی کو جو ایک گورنمنٹ کے ٹرشری کیئر ہاسپٹل میں تھی, جہاں پر صحت کی اور علاج کی بیسک سہولیات بھی میسر نہیں تھی. اچھا میم, میں چاہوں گی کہ ہم اس کے اوپر بھی بات کریں کہ ویسے جو بچے بیچارے پیدا ہوتے ہیں, آپ نے کہا کہ موت کا شکار ہو جاتے ہیں, تو وہ کون سی بیسک کی کمپلیکیشنز ایسی ہوتی ہیں کہ جن کو ایزیلی اتنا وہ فیسیلیٹیٹ نہیں یا کیٹر نہیں کیا جا رہا تھا, لیکن آپ کے ادارے نے آ کے جو ہے ان کو وہ کیا ہے؟ آپ سن کے یہ حیران ہوں گی, یہ بہت بڑا ثانیہ ہے, یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ یہ کوئی بہت بڑے مرض نہیں ہے جن سے ہمارے بچے مر رہے ہیں. کیونکہ یہ بچے تو ہاسپٹل میں, نوازشہ بچے تو چھوٹے چھوٹے ہاسپٹل میں بھی ٹریٹ کیے جا سکتے تھے. اور یہ کوئی بہت بڑے مرض نہیں ہے جو جن کو ہم آج تک جان نہیں پائے یا سمجھ نہیں پائے. ہمارے یہاں جو بچے مر رہے ہیں وہ نمونیا سے مر رہے ہیں, وہ ڈائریا سے مر رہے ہیں. بہت بیسک نمونیا کا علاج ایک اینٹی بائیوٹک سے ہو جاتا ہے جس کی قیمت صرف 250 روپے ہے, لیکن بر وقت علاج, ایکسیس ٹو دی ایمرجنسی کیئر, دس از دا پرابلم کہ وہ ایمرجنسی تک پہنچ ہی نہیں پاتے. دس از دا پرابلم. میم ایک میرا بہت ہی مختصر سا سوال ہے, آپ کا جو فوکس ہے صرف بچوں پہ کیوں؟ دیکھیں, بچے ہمارا مستقبل ہے, اور اس وقت جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اس وقت جو پاکستان کا نمبر 1 کلر پرابلم ہے وہ چائلڈ مورٹیلٹی, انڈر 5 مورٹیلٹی. اگر کوئی ایک مورٹیلٹی ہمیں کریکٹ کرنی ہے تو اس وقت وہ یہی ہے. اس وجہ سے, اور بہت ساری اور بھی آرگنائزیشنز ہیں, سب بہت اچھا کام کر رہے ہیں, اور ہر کوئی اگر ایک ویلیو ایڈیشن کرتا چلا جائے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ ملک بہتر ہو جائے گا. یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان از ناٹ اے پور کنٹری, پاکستان از اے پورلی مینجڈ کنٹری. تو ہمارے پاس ریسورسز ہیں, لیکن ہم ان ریسورسز کی بیسٹ یوٹیلائزیشن نہیں کر رہے. جن علاقوں کے آپ نے نام لیے ہیں, چاہے وہ واشوق ہو کہ بٹخیلا ہو, تمام تر ایک تو بارڈرنگ ایریاز ہیں. اس میں صرف یہ نہیں ہوتا کہ اسی شہر یا اسی گاؤں یا اسی علاقے کے بچے ہیں, پاکستان میں بہت سارے اکراس دی بارڈر بھی یہ چیزیں آ رہی ہوتی ہیں. اس پہ بھی میں چاہوں گا کہ ہم بات کریں, بیکاز ہمارے جو ہیلتھ سینٹرز ہیں ہم جن کو نیبر کر رہے ہیں, جن کنٹریز کو, جس میں سب سے بڑا افغانستان ہے, جب وہ چترال کے تھرو یا افغانستان کے تھرو آ رہے ہوتے ہیں, وہ بھی بہت بڑا انفلکس ہوتا ہے. تو ہمارے جو ہیلتھ سسٹم ہے, میم مجھے بتائیے گا اس کو اور کن خطوط پہ استوار کیا جائے کہ وہ مزید بہتر سے بہتر ہو جایا کرے. ایک تو آپ کا ماڈل ہو گیا کہ جب آپ نے یو جسٹ ایڈڈ ویلز ٹو دا سرکاری اسپتال, جہاں پہ کوئی اسٹیپ ان نہیں کرنا چاہ رہا ہوتا ہے, بٹ آپ لوگ اس کو اس طرح کا بنا دیتے ہیں. وٹ ادر اسٹیپس یو تھنک کہ ہمیں جو ہے کرنے چاہیے ایز گورنمنٹ, ایز بیوروکریٹس, ایز پیپل فرام ہیلتھ سیکٹر, کہ ہم اس چیز کو مزید بہتر کر سکیں؟ دیکھیں, یہ ایک پورا ہیلتھ کیئر سرکل ہوتا ہے, ایک سائیکل ہوتا ہے which starts from primary health care, جس میں, اور پرائمری ہیلتھ کیئر سے بھی پہلے نا آپ کے جو پریونٹیبل کیئر ہوتی ہے نا, اس میں یہ ہوتا ہے کہ پینے کا صاف پانی مہیا ہو, بچوں کو ٹائم پہ ویکسینیشن مل جائے. آدھی سے زیادہ بیماریاں تو وقت پہ صحیح ویکسینیشن ملنے سے ہی ختم ہو جاتی ہیں, بچایا جا سکتا ہے. پریونٹیبل ہے اکارڈنگ ٹو یونیسیف, اور 50% بچے بچ سکتے ہیں اگر ایک فنکشنل ایمرجنسی سینٹر وہاں پر موجود ہو, ایکسیسیبل ہو. تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس کی کتنی امپورٹنس ہے. اس وقت ہم ایک ایسے موڑ پہ کھڑے ہیں کہ وہ ہارورڈ یونیورسٹی نے اس پہ ایک آرٹیکل بھی لکھا تھا کہ پاکستان ایک نازک موڑ پہ کب سے کھڑا ہے, وین ول دس نازک موڑ اینڈ. تو ہم اپنی سی ایک کوشش کر رہے ہیں, اور لوگ بھی آئیں, ہاتھ ملائیں, اور آپ جیسے لوگوں کے ایفرٹ کی وجہ سے ہی ہم اس نازک موڑ سے گزر پائیں گے. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. بہت شکریہ جو آپ کام کر رہی ہیں, اسی طرح جاری رکھیں. ہماری تو امید ہے, دعا ہے اور درخواست ہے آپ سے کہ اسی طرح جو قوم کے ہمارے مستقبل ہے اس کو آپ سیو کر رہی ہیں. تھینک یو سو مچ فار دیٹ. بس میرا ایک میسیج یہ ہے کہ رمضان ہے, ہم سب دعائیں کرتے ہیں اور اپنے گناہوں کی معافی کے لیے, لیکن جب ہم کسی کی جان بچانے کی دعا کرتے ہیں جو ہمارے بہت پیارے ہوتے ہیں, ہمارے دل کے قریب, جیسے ہمارے والدین ہیں, ہمارے بچے ہیں, تو وہ دعائیں بڑے دل سے نکلتی ہیں, وہ آنسوؤں کے ساتھ نکلتی ہیں, خضوع و خشوع کے ساتھ نکلتی ہیں.
وہ جب دعائیں کرتے ہیں خدا لوگوں کی جان بچاتا ہے. وہ جو جانیں بچ رہی ہیں وہ ہیلتھ کیئر ورکرز کے تھرو بچ رہی ہیں. بالکل ایسا ہی تو بس یہ اپیل ہے کہ ہیلتھ کیئر ورکرز پہ وائلنس نہ کیا جائے, اور ان کو وہ رسپیکٹ ضرور دی جائے کہ وہ سیفٹی اینڈ سیکیورٹی کے ساتھ علاج کر سکیں. اور صحت کا نظام ہر بچے کا بنیادی حق ہے, ہر انسان کا بنیادی حق ہے. اس حق کو حقیقت بنانا ہماری ذمہ داری ہے. If you want to invest something, you should invest in the future of Pakistan. Absolutely. Thank you so much, ma'am. بہت شکریہ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.